موجب مے بلے آز پنہ ٹاؤن لوک امہ موجب کیاز مشن چھ ناسان لکٹ کی مشن چھ وری بوڈ آسان کیاز انسان کن مشن اگر کرمت آس کی اگر نہ کرمت آس کی بوس لوکن ہی اخ موک دیون سو ون چلو ون میں آفتہ خیر مقدم ہے، میں ظہور احمد۔ آج بات کریں گے پولیٹیکل جو سرگرمیاں کشمیر میں سٹارٹ ہوئی ہیں۔ ریسنٹلی اگر ہم دیکھیں گے پنچایت الیکشن کا بھی بگل بچا تھا، جو ویکنٹ پوسٹ تھے کشمیر میں، لیکن سیکورٹی کی تھریٹ کی وجہ سے کچھ یہاں پہ ان کو ایک دو مہینے ڈیفر کیا گیا ہے۔ ہم ابھی میونسپلٹی لمیٹڈ کے ایریا میں ہیں۔ میونسپلٹی کے چیئرمین نے ایک ورکر کنونشن یہاں بلایا ہے۔ یہاں پہ لوگوں نے یہ بات رکھی کہ یہاں پہ جو اگر ہم دیکھیں گے پولیٹیکل جو ڈیکیڈس جو یہاں پہ تھے، سالوں سے جو آ رہے ہیں، یہاں پہ کرپشن زیادہ بڑی ہوئی تھی، ہم غریب لوگ اس میں کام نہیں کر پا رہے ہیں۔ ان پہ یہاں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئرمین صاحب، کیا اس حوالے سے بات کریں گے، کیا اس حوالے سے ایک اقدامات اٹھانے جا رہے؟ چلوان میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ چیئرمین صاحب آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ آپ بتائیے سر، اگر آپ دیکھیں گے آج اپنے ایک بڑی تعداد میں یہاں ورکروں سے بات کی ہیں، ارسٹ پہلے اگر ہم دیکھیں گے اس ایریا میں ایسی بڑی تقریبات کا انعقاد کرنا بہت بڑی بات ہے، لیکن کیا وجوہات ہیں اس کے پیچھے جو آج یہ تقریبات آپ انعقاد کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو شکریہ کروں گا آپ کا۔ میں یہ وجوہات ہے اس لیے کہ میں نے جہاں دیکھا پچھلے ایک سال سے جب سے میں ایز اے چیئرمین یہاں پہ بنا ہوں، میں نے دیکھا جو بھی یہاں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں، چاہے کوئی امیر ہو غریب ہو، لیکن اگر اس میں کوئی پیستا ہے وہ ایک غریب بیچارہ ہے۔ تو ایک سرچ میں نے کی اپنے اس ایک سال میں کہ میرے پاس اگر کوئی آیا ہے، میرے پاس ایک غریب آیا ہے، میرے پاس کوئی امیر آیا ہی نہیں ہے، کیونکہ امیروں کو پتا تھا کہ ایکچولی ہم نے جو بھی یہاں سیکنڈل کیے وہ آج سب اوپن ہو جائیں گے، ہمیں پرابلم ہو جائے گی۔ لیکن آج جو میں دیکھ رہا ہوں سنبھل میں جتنے بھی لوگ میرے پاس آتے ہیں، یہ غریب لوگ ہیں، لیکن مجھے پتا ہے جو غریب کی آواز ہوتی ہے یہ بہت ہی، میں کہہ نہیں سکتا ان کی آواز کیا ہوتی ہے کیونکہ انہیں کوئی یہاں سنتا نہیں ہے، لیکن خدا جو اوپر بیٹھتا ہے وہ ان کی آواز سنتا ہے، کیونکہ اگر یہاں اگر چلتا ہے کسی کی وہ امیر کی چلتی ہے۔ یہاں میں نے دیکھا کرپشن کی تو میرے پاس بہت سے لوگ آتے رہتے ہیں دن میں میرے پاس 100-200 لوگ کنٹینیو آتے ہی رہتے ہیں، لیکن پچھلے ایک مہینے سے میرے پاس لوگ یہی شکایت لے کے آئے تھے کہ نقصان جو یہاں ہوا، جو یہاں سنوفال ہوا، یہاں پہلے آج سے 15-20 دن پہلے جو سنوفال ہوا اس میں نقصان ہوا، باغوں کا کافی سارا نقصان ہوا، اس میں ابھی تک لوگ میرے پاس شکایت لے کے یہ آئے کہ جو پٹواری یہاں پہ ہیں وہ ایک جو میرے نام کی زمین ہے وہ کسی اور کے نام لکھتے ہیں کہ ہاں اس کا نقصان ہوا۔ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں ڈی سی صاحب سے کہ جو لوگ یہاں میرے پاس آئے، میں ان کی آواز بن کے آپ کے پاس آ رہا ہوں کہ نہ جو یہاں اگر سیکنڈل ہو رہا ہے اس کے اوپر کاروائی ہونی چاہیے، کہ لوگوں کو ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ جہانگیر صاحب، ابھی لوگوں کا رجحان ہمیں دکھا ہے، لوگ چاہتے ہیں کہ آپ ان فیوچر آپ ہمارے ساتھ جڑے، کئی الیکشنز میں جڑے یا کسی طریقے سے جلے۔ آپ ایک ینگ ہیں، آپ لوگوں کے کام کرتے آ رہے ہیں، تو کیا ابھی آپ کے پولیٹیکل انفلوئنسز ہیں، کیا آپ کرنا چاہتے ہیں لوگوں کے، لوگوں کا اگر رجحان دیکھیں گے لوگ آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں اس دور میں بھی، کیونکہ آج اگر ہم دیکھیں گے پولیٹیکل ایکسپیرینس اگر پولیٹیکل ہم دیکھیں گے کم ہوا ہے یہاں پہ جب سے تھوڑا حالات خراب رہے، تو اس حوالے سے آپ کیا اقدامات اٹھانے جا رہے ہیں ان فیوچر، کیا پروگرام ہے جو لوگ آپ کے ساتھ چلیں؟ سب سے پہلے تو میں نے جو بھی کیا میں نے اوپر والے کے حوالے سب کچھ کیا، پھر اس کے بعد اگر اوپر والے نے مجھے کچھ بخشا ہے وہ ان لوگوں کی مانا کہ ان لوگوں کی دعا سے مجھے بخشا ہے کہ ان لوگوں نے مجھے بنایا ہے، ان لوگوں نے مجھے بنایا، ان نے مجھے ووٹ دیا، اب میں انہیں کے اوپر چھوڑتا ہوں۔ اگر آنے والا الیکشن ہوگا، چاہے اسمبلی الیکشن ہونے والا ہوگا یہاں، تو میں انہیں کے اوپر چھوڑوں گا۔ لوگ جیسے کہیں گے میں وہی کروں گا، اگر لوگ کہیں گے آپ کے لیے یہی ٹھیک ہے تو میں ہی کروں گا۔ میں نے سب کچھ اگر میں نے خدا کے بعد لوگوں کے پہ چھوڑا، جو لوگ کہیں گے مجھے میں وہی کروں گا۔ میرے تو میں اگر خود اکیلا کہوں گا کہ میں وہ کروں گا یہ کروں، وہ تو بس کی بات ہی نہیں ہے، جب لوگ مجھے سپورٹ کریں گے تو آئی ایم ریڈی، میں کروں گا۔ چلیے، یہ تھے میونسپل چیئرمین میونسپل کمیٹی سنبھل بانڈی پورہ، یہاں لوگ بھی ہیں، لوگوں سے بھی بات کریں گے، کس وجہ سے یہاں آئے ہیں، کیا ان کا دماغ میں ہے، وہ کیا چاہتے ہیں۔ یہاں ہمارے ساتھ یہاں کے لوکل ناگرک ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کریں۔ جی اپنا نام بتائیے آپ۔ شبیر احمد نجار۔ شبیر صاحب آپ بتائیے، آج آپ یہاں آئے ہیں اس ورکرس جو میٹ ہوئی یہاں پہ، تو کیا مدعا لے کر آئے آپ یہاں، کیا امیدیں لے کر آئے اس ورکرس میٹ میں آپ؟ بکول شاعر، دل رباب کے عشق میں سب گرفتار ہو گئے، حالانکہ ان کی رباب بھی بوڑھی ہو گئی اور دل بھی بوڑھا ہو گیا۔ پچھلے کم سے کم میں بھی اس وقت 60 سال کا ہوں، 60 سال میں جب سے یہاں میونسپلٹی آئی تب سے آج تک کچھ نہیں تھا ان وارڈوں نے، جب سے ہم نے نیا پریزیڈنٹ بنا کچھ نہ کچھ ہوا۔ اب لوگوں کی شکایت ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہیں ملتا، کہاں سے ملتا نہیں، چونکہ سنبھل میں بہت سے دفتر آفس ہیں، آفس میں جو بھی یہ کہتا کہ مجھے یہ
نہیں ملتا ہے، یہ نہیں ملتا، یہ نہیں، کیا بات ہے؟ یا تو یہ رشوت خوری چل رہی ہے، یا تو یہ لوگ مجبور ہوئے سڑکوں پر آنے کے لیے مجبور ہوئے، یا تو یہ کہتا ہے کہ ہمیں اپنا ہوگا۔ پولیٹیکل ایک پولیٹیکل پہلو چلا تھا یہاں پہ، بہت سالوں سے پولیٹیکل یہاں پہ بنا ہوا، پولیٹیکل پارٹی سرگرم تھے۔ 370 ہٹانے کے بعد اگر ہم دیکھیں گے یہاں پہ نئی پولیٹیکل پارٹیاز بھی آ رہے ہیں، ابھی یہ چیئرمین ایک، یہ ایک میونسپلٹی لمٹ ہے، لیکن کانسٹیچوئنسی تو بہت بڑی ہیں، تو کیا چاہتے ہیں آپ لوگ، کیا ان فیوچر آپ کا پلان ہے، کیسا رہنا چاہیے؟ میں نے پہلے شعر میں آپ کو اشارہ کیا، گورنمنٹ ایکسیس ایوری پرسن فنڈامنٹل رائٹ۔ پولیٹیکل انفلوئنس نے کس طرح اس کو لوٹا، کس طرح ڈسٹروائے کیا ان لوگوں کو، کیونکہ غریب یہاں آتا ہے، غریب مجبور ہے، کیوں اس کو کچھ نہیں، یہ اگر یہ فنڈامنٹل، ہر کوئی کا فنڈامنٹل اس کو کیوں نہیں ملتا، اس لیے غریب، چاہے پولیٹیکل انفلوئنس اگر ختم بھی ہو گئی پھر بھی لوگ زندہ رکھتے ہیں، کیوں؟ ان کو مجبوری ہے۔ آپ نئے فیس چاہتے ہیں آنے چاہیے، بالکل نئے، جو پریزیڈنٹ نے ہم نے بنایا اسی نے کچھ کیا، اس ایک سال اس کو ہوا اسی نے کچھ کیا، باقی ادروائز کسی نے کچھ نہیں کیا۔ اور ہمارے ساتھ اور ایک ناگرک ہیں، ایک یووا لڑکا یہاں پہ لڑکا ہے ہمارے ساتھ، وہ دیکھتے ہیں کیا بولتا ہے، کس وجہ سے یہاں پہ آیا ہے۔ اگر ہم دیکھیں گے کشمیر میں پولیٹیکل دیکھتے ہیں، نوجوان کا روح زیادہ کم طریقے سے دیکھ رہا ہے، لیکن اس بات کریں گے اس سے کیا کچھ رواج ہے اس حوالے سے، اپنا نام بتائیے آپ۔ میرا نام ہے مشتاق۔ مشتاق صاحب، آپ ایک ینگ گائے ہیں، یہاں پہ آئے ہیں کہ یوتھ کی طرف آپ ریپرزینٹ یہاں پہ کیا ہے، کیا امیدیں لے کر آئے یہاں؟ ہمیں امید ہے کہ ہمارے یہاں کام ہونا چاہیے، جو میونسپلٹی میں ہے، ماشاء اللہ میں 30 سال کا ہوں، مجھے ان ایک دو سال میں جہانگیر صاحب کو دیکھا، ادھر ادھر کرتا ہے، یہ دن دگنی رات چگنی یہ کام کرتا ہے، ہماری سڑکیں جو ہے وہ بھی اچھا ہو گیا ان کے حوالے سے، ہماری جو بڑا یہاں آستانی عالیہ ہے ان کی ہسٹری، ان کی ہسٹری ہر لیبارٹری میں ہے، آج تک میں نے نہیں دیکھا، 18 سال سے ان کا کام نہیں لگا۔ اس سے پہلے دیکھیے اگر یہاں پولیٹیکل بنے ہوئے تھے کیا نظریہ تھا، ووٹ بھی دیتے آ رہے تھے، ابھی اگر آپ دیکھ رہے ہیں نئے فیسز آ رہے ہیں تو کیا چاہتے ہیں آپ؟ ایک یووا لڑکے، یووا نیتا ہیں آپ، کیا چاہتے ہیں آپ؟ یوں لڑکوں سے ایسے ہی مطلب ہے، جہانگیر صاحب آیا، انہوں نے اچھی کام کیا، جو پرانے نیتا یہاں تھے، چیئرمین تھے، انہوں نے کوئی کام نہیں کیا اچھی طریقے سے، اب جہانگیر صاحب جو یہاں آئے انہوں نے کام اچھی طریقے سے کیا، ہم آگے بھی ان کے ویلکم کرتے ہیں کہ وہ ایسے ہی کام یہاں کریں گے۔ کیا شوتے ناو بشرا منیجر، کیا کیا مسئلہ؟ بس غریبی چھے زیادہ، امیر لوکن چھے یہاں سکستی باشے دفتر میں سپورٹ کرنا اشن کران کہیں، تیل چھے چیئرمین سون چھے تیل، یہ چھے سون کام کران، امیس گو پتمی اکھ وری چیئرمین بنی آمدس، ام کر تمہیں آئی کام پانچن ورین من گمس کی میون آئی وائی کیس اس زاس تو زاس من سینکشن گومت پی لگ نا سہ نیوک ثٹ سہ تروہ بیس آج مے گڈی پھر مے باسان میون آئی وائی کیس آز گومت زند پنژہ وریو پہ مے ووت پنژہ وری آئی وائی کیس پکا آز تمے لوکو پاس کن کھمے بڑو بڑو شکریہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ یہاں کے لوگوں سے ہماری بات ہوئی ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پچھلے جو پولیٹیکل جو انفلوئنس تھا وہ ہم نے وہ ہمارے یہاں کام نہیں ہو رہے تھے، ان کو اگنور کیا گیا ہے، تو جب سے ایک سال سے یہاں میونسپلٹی کمیٹی بنی ہے کامیں ہوئے ہیں، ان یووا نیتا جو یہاں پہ جہانگیر صاحب میونسپلٹی ہیں، یہ چاہتے ہیں یہ فیوچر میں ہمارے ساتھ روبارو ہمارے ساتھ رہ جائیں، ہمارے ساتھ ساتھ رہ جائیں، ہم کے ان بھی ساتھ ہیں، اب دیکھنے والی بات ہوگی۔ یہ اب الیکشن بھی اب جلد دیر تک یہاں پہ نہیں رہے گا، جلد سے جلد الیکشن بھی ہو جائے گا، تو لوگ بھی چاہتے ہیں کہ یہاں پہ پولیٹیکل انفلوئنس جو ہے وہ بند کیا جائے، کرپشن جو ہے وہ بند کیا جائے، یہاں پولیٹیکل جو نیپوٹیزم سسٹم یہاں پہ تھا وہ بند کیا جائے، تاکہ عام لوگ جو غریب ایک طبقہ ہے ان کے ساتھ اچھی طریقے سے ویوہار کیا جائے۔ تو گلستان نیوز کے لیے سمل بانڈی پورہ سے ظہور احمد۔